بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم دوستو، میں ہوں عبد الرحمن، اور آج کی ویڈیو میں ایک پاکستان کے بہت بڑے بزنس مین اور لیڈر اینڈ انٹرپرنر ملینر آزاد چائے والا، تو ان کے متعلق میں کچھ کہنا چاہوں گا۔ انہوں نے ریسنٹلی ابھی تقریباً 51 منٹ اگو ایک ویڈیو اپلوڈ کی ہے کہ گندے ہو جاؤ اگر پیسے کمانے ہیں تو۔ تو یہ خود بھی بیسیکلی گندے ہو گئے ہیں پیسوں کے چکروں میں، کیونکہ انہوں نے تھمب نیل پہ اس جگہ پہ، ابھی انہوں نے ہٹا لی ہے یہ پکچر، لیکن اس جگہ پہ ایلومیناٹی کا سائن تھا جو کہ دجالی سائن ہے، شیطانی سائن ہے، جو کہ ایک تنظیم ہے۔ آپ لوگوں کو پتہ ہے ایلومیناٹی کے بارے میں، اگر آپ کو نہیں پتہ تو آپ یوٹیوب پر سرچ کر سکتے ہیں واٹ از ایلومیناٹی اینڈ ان کا مشن کیا ہے، کیا وہ چاہتے ہیں۔ تو آزاد بھائی نے اس جگہ پہ وہ سائن لگایا ہوا تھا، اور انہوں نے ویوز کی خاطر لگایا تھا یا پھر خود وہ ایلومیناٹی ہیں، یہ تو ان کو ہی پتہ ہو، بٹ آپ اس کی ضرور یہ ویڈیو دیکھیں اور کمنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں کہ انہوں نے کیوں ایسا کیا۔ ابھی انہوں نے چینج کر لیا۔ اگر آپ اس ویڈیو کو پلے کرتے ہیں، میں بھی اس کو، تو اس میں جو ان کے آگے یہ بے شک مجھے کمیونٹی گائیڈ لائن سٹرائک آ جائے، ڈونٹ وری، لیکن یہ میں آپ کو ضرور دکھاؤں گا۔ اے دیکھیں، یہاں پہ جو اینگل اپنے آگے انہوں نے رکھے ہوئے ہیں، دکھا رہے ہیں لوگوں کو، وہ بھی سیم سائن دجالی ہے۔ تو یہاں پہ لوگوں نے بہت زیادہ کمنٹ کیے تھے کہ آپ نے یہ جو سائن ہے اس کو یوز کیوں کیا ہے، تو پھر انہوں نے اس کو چینج کر دیا۔ آپ اس ان کے کمنٹ پڑھیں، کمنٹ میں لوگوں نے کیا کہا ہوا ہے، اس کے بعد فوراً اسی وقت 10 منٹ کے بعد انہوں نے یہ چینج کر دیا۔ آپ ان کے کمنٹ کریں، یہ ویڈیو بھی دیکھیں، ویڈیو کے اندر بھی یہی دکھایا جا رہا ہے ایلومیناٹی کے بارے میں۔ تو یہ آزاد بھائی، حالانکہ ان کو ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، لوگ بہت زیادہ فین ہیں ان کے۔ ابھی ہم کمنٹ کے آنسر بھی لوگوں کے دیکھ لیتے ہیں، جیسا کہ اس میں انہوں نے پوچھا ہے وائی دا ایلومیناٹی سائن ان تھمب نیل، تو اس میں رپلائی لوگوں نے کیا، کیونکہ جو فرش پر اینگل دکھائے گئے ہیں وہ بھی سیم ایلومیناٹی ہیں، مے بی ہی بیکم ایلومیناٹی ٹو سکسیڈ فاسٹر۔ تو کہہ رہے ہیں کہ ہو سکتا ہے یہ ایلومیناٹی ہو گئے ہیں اور سکسیس کرنے کے لیے جلدی جلدی، اور اس میں بھی یوز ایلومیناٹی کیوں کیا ہے، تو ویوز کے لیے اور پیٹرن بھی جو فرش پر ہے پر لگا ہے۔ ٹھیک ہے جی، تو سیم سبھی چیزیں اس میں بالکل صاف صاف دکھائی دے رہا ہے، کوئی اس میں مطلب چھپایا نہیں گیا، بالکل انہوں نے صاف دکھایا کہ بھائی ایلومیناٹی کا یہ سائن بھی انہوں نے تھمب نیل میں بھی لگایا، اور آپ ان کے ہاتھ میں بھی دے سکتے ہیں، وہ اینگل جو ہیں وہ سیم اسی طرح کے ہیں۔ اور اس میں یہ سمجھا کیا رہے ہیں، بتا کیا رہے ہیں لوگوں کو کہ بھائی اگر آپ بزنس مین ہیں تو آپ کو خود کام کرنا چاہیے، چاہے آپ کے ہاتھ گندے ہو جائیں، اور ٹائٹل میں لکھا ہے کہ گندے ہو جاؤ اگر پیسے کمانے ہیں۔ تو بیسیکلی میرے پوائنٹ آف ویو سے یہ خود گندے ہو گئے ہیں پیسوں کے چکر میں، اور انہوں نے شیطانی جو دجالی سائن ہے، ایلومیناٹی کی تنظیم ہے، اس کو اپنی ویڈیو میں پروموٹ کیا ہے، جو کہ بہت ہی شیم فل ہے اور بہت ہی شرم کی بات ہے یہ ایک اتنے بڑے لیڈر اور انٹرپرنر کے لیے۔ تو آپ لوگوں کی کیا رائے ہے، کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔ اللہ حافظ۔